بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ماہیرہ اسلامک ٹی وی کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کسی کا جھوٹا پانی پینا کیسا ہے؟ عاجزی کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ آدمی اپنے مسلمان بھائی کا جھوٹا یعنی بچا ہوا پانی پی لے، اور جو اپنے بھائی کا جھوٹا پیتا ہے اس کے 70 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، سبحان اللہ، 70 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، ماشاء اللہ، اور اس کے لیے 70 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے دوستوں، بھائیو، بزرگوں، صدقہ جاریہ سمجھ کر اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی نیت سے اس ویڈیو کو، اس حدیث کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے، اور ہمارا چینل ماہیرہ اسلامک ٹی وی کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔